السلام نو ایک عصا عطا کیتا سوٹا وہ جڑا اج دہا کھا جاندا سی جادوگراں نے کھا گیا جادوگراں دیاں سڑیاں یا رسیاں سب بن گئیاں انہاں نے کھا گیا یا اللہ ایک ہزار ایک موجے وہ عصا رکھدا سی ایک ہزار ایک موجے یا اللہ مینوں کی عطا فرمائی اللہ نے فرمایا قیامت والے دن عصا عطا فرماواں گا عصائے حمد لوائے حمد جڑا تسی لے کے کھڑے ہو گے تو تہاڈے امتیاں واسطے بخشش دا سامان پیدا کرے گا اچھا جی آخری گل سنو یا اللہ تو انہاں واسطے فن فجرت من حسنتا عشرتا عینا ایک پتھر دیتا جن دے چبارہ چشمے پانی دے پھٹے سن میری امت نو کی دیتی یہ گل سنو تے ختم میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ نے فرمایا سونے تینوں اسا جامے کوثر عطا کیتا تانو اسا جامے کوثر عطا فرمایا جیڑا تہاڈا امتی جامے کوثر عطا پیئے گا اونوں سونیا قیامت دی تشنگی تو نجات حاصل ہوے گی قیامت والے دن اونوں قیامت دی پیاس تو اونوں سکون نصیب ہو جائے گا جامے کوثر ملے گاہ میں حشر میں جامے کوثر ملے گاہ میں حشر میں ان کے ہاتھوں سے پینے کی کیا بات ہے مل کے پڑھیے جامے کوثر ملے گاہ میں حشر میں جامے کا سر ملے کعبہ میں حشر میں ان کے ہاتھوں سے پینے کی کیا بات ہے مصطفیٰ کے مدینے کی کیا بات ہے مصطفیٰ عرش آزم کے سفینے کی کیا بات ہے وما علی الا البلاغ